अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली वेलकम बैक टू दी चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह पाक हम सब को खुश रखे, अपनी जायज़ मकासद को पूरा करे, आमीन सुम आमीन। तो आज है जी ये सुबह सुबह से मैं शुरू कर रही हूँ अपनी रूटीन। तो आज मैं सुबह में है ना नाश्ते में बना रही थी फूल गोभी। तो उसको है ना मैं बारीक कट करके रख ली हूँ। एक आनियन को अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी, इसमें 4 हरी मिर्ची जाएंगे और एक है ना आलू को भी कट करके डालूँगी, फ्राई कर दूँगी उसको भी। इसमें कुछ नहीं जाएगा, टमाटर वगैरह रूटीन के ही मसाले जाएंगे, नमक मिर्च हल्दी। उसके बाद है ना लास्ट में मैं थोड़ा सा गरम मसाला जो घर में मैं बना के रखी थी वो गरम मसाला थोड़ा सा डाल के है ना दम लगा दूँगी और थोड़ा सा हरा धनिया हरी मिर्ची से थोड़ा सा गार्निश कर दूँगी। तो ये बहुत अच्छा बन गया था। फिर मैं बना लूँगी अपनी रोटी। ये हो गया जी सुबह का। फिर मैं दोपहर के लिए बना रही हूँ बोटी का सालन। वो प्रॉपर रेसिपी मैं आप लोगों को दे दूँगी। आज मैं मसाले वाली बोटी बना रही हूँ, तो लाजमी उसको देखिएगा आप मैं कैसे बनाती हूँ। तो जी यहाँ है ना मैं एक और बात करने वाली थी, क्योंकि एक सब्सक्राइबर है मेरे, उनकी औलाद नहीं है। उन्होंने मेरे से औलाद के लिए कहा था, अल्लाह पाक आपको औलाद से नवाजे। हमारी यही दुआ है। देखो अल्लाह ताला की हर चीज़ में अल्लाह ताला की मसलियत होती है। अल्लाह से नाउमीद ना होना बहन कभी भी आप। अल्लाह पाक से दुआ करें, तहज्जुद लाजमी पढ़ें, फजर से थोड़ी देर पहले उठ जाएं, एक आधा घंटा पौना घंटा पहले उठ के है ना अल्लाह से तहज्जुद में मांगी हुई हर चीज़ अल्लाह पाक हमको देता है। अल्लाह से नाउमीद ना होना, क्योंकि अल्लाह पाक देर दुरुस्त ही सही हमको हर चीज़ से नवाजता है इंशाअल्लाह। थोड़ा कभी क्या हो जाता है, थोड़ी देर हो जाती है कोई चीज़ हमको ना, जो चीज़ हमको बहुत चाहिए होती है वो चीज़ हमें जल्दी नहीं मिलती। थोड़ा सा सब्र ज़रूरी है और इंशाल्लाह हम भी दुआ करेंगे आपके लिए, सारे यूट्यूबर्स आपके लिए दुआ करेंगे, इंशाल्लाह आपको जल्दी औलाद हो जाएगी। तो देखिए जी ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक किस्सा है। उनकी पहली वाइफ को है ना सारा अलैहिस्सलाम की वाइफ, उनकी पहली वाइफ को है ना औलाद नहीं थी। तो देखिए वो 30-80 साल की हो चुकी थी, दोनों बूढ़े हो चुके थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी और सारा अलैहिस्सलाम भी दोनों बूढ़े हो चुके थे। देखो अल्लाह ताला ने उनको फरिश्तों के ज़रिए से उनको बशारत पहुंचाई कि तुम्हें औलाद से भी नवाजेंगे, तुम्हें पोते की भी उन्होंने बशारत दी। तब वो फरिश्ते उनके घर आए थे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमेशा अपने कभी भी मेहमान को देख के बहुत ज़्यादा खुश होते थे कि जल्दी उन्होंने सोचा क्या बनाए, कुछ नहीं था। एक बछड़ा था उनके घर पे छोटा सा, उसको बछड़े को काट के है ना जल्दी से पत्थर पे है ना गरम पत्थर पे सेक के उसको जल्दी से रोटी बना के इनके सामने फरिश्तों के सामने रख दिए। इनको नहीं पता था कि वो फरिश्ते थे। वो तो एक नौजवान खूबसूरत बन शक्ल में, इंसान की शक्ल में वो आए थे, 5 थे। जब वो आए थे तो उनके सामने जल्दी जल्दी पका के है ना नाश्ता जब निकाला तो कोई भी हाथ नहीं बढ़ा रहे थे, खा रहे नहीं थे। तो इनके दिल में डर हुआ कि क्या बात है, क्यों नहीं खा रहे हैं खाना। ये इनको बहुत ख्वाहिश थी कि हमेशा कोई भी मेहमान आता था वो हमेशा खाना खिलाए बगैर नहीं छोड़ते थे किसी को भी, उनकी एक आदत थी। तो ये नहीं खा रहे थे, बहुत ज़्यादा परेशान थे। तो माजरा फिर पूछे तो उन लोगों ने कहा कि नहीं, हम तो आपके लिए हम अल्लाह ताला का पैगाम लेके आए हैं, हम तो फरिश्ते हैं। हम आपकी औलाद के लिए हम आपके लिए खुशखबरी लाए हैं। तो उनकी बीवी जो सारा दरवाज़े के पीछे ठहर के जो सुन रही थी ये बात, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने इतनी अच्छी मिसाल दी, मैं तो इतनी बूढ़ी हो चुकी हूँ, जो खजूर का झाड़ बिल्कुल उसमें गुठली भी नहीं है, सारा सूख चुका है। तो उसको कैसे फिर से फूल आएगा, पत्ता आएगा, फिर उसको कैसे फल आएगा। तो अल्लाह यहाँ फरिश्तों ने कहा कि हम ना सिर्फ तुम्हें औलाद की खुशखबरी दे रहे हैं बल्कि तुम्हारी पोते की भी खुशखबरी दे रहे हैं। देखो अल्लाह ताला की शान देखो। तो उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है। उन्होंने इसहाक की भी खुशखबरी दी, याकूब की भी खुशखबरी दी कि उनकी उनकी औलादों में से है।
تو وہ اللہ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی مصلحت سے نا امید نہ ہونا. تمہیں اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے؟ اللہ پہ ہر ایک کو بھروسہ ہونا چاہیے. اللہ پاک جس کو جب چاہے جب دیتا ہے، اولاد سے بھی دیتا ہے، کبھی جس کو چاہے بیٹیوں سے نوازتا ہے، کسی کو چاہے بیٹوں سے نوازتا ہے، کسی کو دونوں بھی دیتا ہے. پھر بعض کو ہے نا بچپن میں ہی اولاد کو چھین بھی لیتا ہے. تو اللہ کی مصلحت اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو اس بات سے ہے نا ہم کو کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. اللہ پاک سے ہمیشہ ایک اچھی امید رکھ کے دعا کرنا چاہیے، کیونکہ گمان جو ہوتا ہے نا، وہ گمان پہ ہماری ہر چیز رہتی ہے. جو گمان ہم کرتے ہیں نا وہی ہم کو ملتا ہے. تو اللہ پہ ہمیشہ ہم کو بھروسہ رکھنا چاہیے. آج میری آواز بہت خراب ہو رہی ہے کیونکہ مجھے رات سے اتنا تیز بخار تھا. کل میری ویڈیو بھی نہیں آئی اور نا گلے میں بہت زیادہ درد ہو رہا ہے. تو معذرت چاہتی ہوں کیونکہ میرے گلے میں بہت زیادہ درد ہے آج. تو میں بنا لوں گی جی بوٹی کو ہے نا میں اچھی طرح سے کٹ کر کے ہے نا صاف اچھی طرح سے دھو لی ہوں. اس میں بہت زیادہ 4-5 ڈلی پیاز کی لے کے ہے نا اس میں ڈال دی ہوں، اور اس میں بہت زیادہ ادرک لہسن اور بہت زیادہ تیل ڈالوں گی. زیادہ ادرک لہسن اور زیادہ تیل ڈالوں گی. پھر اس میں ہے نا روٹین کے ہی مسالے نمک مرچ ہلدی ڈال کے ہے نا تھوڑا سا کھڑے گرم مسالے بھی ڈالوں گی اور ایک تیج پت کا پتا بھی ڈالوں گی. اس کو سیٹی زیادہ دینا چاہیے، بہت زیادہ گلنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم تو لگتی ہے بوٹی کو. تو میں 7 سیٹی کچھ دی تھی، 6-7 سیٹی کچھ دی تھی میں. اس کے بعد یہ اچھی طرح سے گل گئی تھی. جب تک یہ سیٹی ہوتی ہے پھر میں مسالہ تیار کر لوں گی. مسالے کے لیے میں لی ہوں تھوڑی سی دھنیا زیرہ اور تھوڑا سا کھوپرا لی ہوں. اس کو ہے نا تو اچھی طرح سے ڈرائی روسٹ کر کے اس کا پاؤڈر بنا کے ہے نا میں ابھی نہیں ڈالوں گی، لاسٹ میں ڈالوں گی. جب بھنائی پہ آ جاتا ہے تب ڈالوں گی. یہاں تو تھوڑے کھڑے گرم مسالے اور تیج پت کا پتا ڈال کے اب اس کو ہے نا تھوڑا سا پانی زیادہ رکھ کے سیٹی دے دوں گی. اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا ایک اور طریقہ ہے، کیونکہ اللہ اس چیز سے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں جب ہم اپنی پکائی ہوئی چیزوں میں سے ہے نا کسی غریب کو دیتے ہیں. ہماری کمائی میں سے کسی غریب کو ایک حصہ ہم جب دیتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ اس میں بہت زیادہ برکت ڈالتے ہیں. جب یہ بات کسی بندے کو اگر پتہ چل گئی نا، پھر وہ نہیں چھوڑتے. برابر آپ کو ہے نا ایک ایسی عادت بنانا چاہیے، کھانے سے پہلے کسی کو ایک آدمی کو کھانا کھلا دو. ہمارے پکے ہوئے کھانے میں سے کسی ایک کو کھانا دے دو. یا آج کی ہماری سیلری ہے، اب ہم آج 3,000 کماتے ہیں، 100 روپے 200 روپے کسی غریب کو دے دو. تو ایسے کر کے ہم کبھی بھی ایسا سوچ کے چلے نا تو ہمارے گھروں میں اتنی برکت رہے گی، تھوڑے مال میں ہی برکت ہو جائے گی. تو کبھی اس طرح سے آپ لوگ کر کے دیکھیے، کیونکہ اکثر میں کرتی ہوں ایسے. اگر کچھ بن گیا، کوئی آئے گھر پہ تو دے دیتی ہوں، یا نہیں تو یہ جاتے ہیں نا نماز کو تو میں پاکٹ بنا کے ہے نا دے دیتی ہوں. تو اس طرح سے کرنا چاہیے ہم کو. تو یہ دیکھیے جی میری 7-8 سیٹی کے بعد میرا سالن ہے دیکھو اچھی طرح سے بھنائی پہ آ گیا ہے. یہ اچھی طرح سے بھون لوں گی. پھر میں ہے نا اس میں یہ پاؤڈر ہے نا ڈال دوں گی، ڈال کے تھوڑا سا ہرا مسالہ ڈال دوں گی. یہ ڈن ہو جائے گا میرا. اچھی طرح سے بھوننا چاہیے، تھوڑا سا اور اس کا کچا پن ہے، تھوڑا سا اور پکنا چاہیے سالن، اور تھوڑی دیر پکا لوں گی میں. یہ ابھی پاؤڈر ڈالا ہے نا ابھی سے، اور تھوڑی دیر اس کو اچھی طرح سے بھون لوں گی. اچھی طرح سے ڈرائی کروں گی اس کو، بہت زیادہ پانی نہیں رکھوں گی. تو یہ میرا ڈن ہو جائے گا. یہاں میں ڈال دوں گی ہرا دھنیا ہری مرچی ڈال کے ہے نا اس کو تھوڑا سا اور بھون لوں گی. تھوڑے سے گرم مسالے اوپر سے ڈالوں گی، یہ گھر میں بنا ہوا گرم مسالہ ہے. اس کو تھوڑا سا ڈال کے تھوڑی دیر دم پہ رکھ دوں گی، تو اس کا تیل ہے نا اوپر آ جائے گا. تو یہ بس میرا ڈن ہو جائے گا. دھیمی آنچ پہ رکھ دوں گی تھوڑی دیر کے لیے. یہ گرم مسالہ بھی میں ایک بار بتائی تھی آپ کو گھر پہ کیسے بناتے ہیں. وہ بازار کے مجھے سمجھ نہیں آتے، یہ گھر کا ہے نا بہت زیادہ خوشبو. ابھی دیکھیے آپ، میں نے تھوڑا سا زیرہ دھنیا جو لگائی تھے نا اس کا بہت زیادہ خوشبو آ رہی ہے گھر میں. دیکھو جی ماشاءاللہ سے بہت اچھا بن کے ریڈی ہو گیا ہے.
اور میری چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ضرور بتانا، ضرور کمنٹس کرنا، مجھے آپ لوگوں کے سپورٹ کی ضرورت ہے، لازمی سبسکرائب کرنا، اور کیسی لگتی ہے میری ویڈیو ضرور بتانا۔ اور اس کے بعد ہے نا جی، میں پڑھ لی تھی اپنی قرآن، کیونکہ میں اپنی جلدی قرآن کو ختم کر رہی ہوں، ابھی پھر رمضان آنے والا ہے تو اس کو جلدی ختم کر دوں گی۔ تو یہیں تک تھی جی میری ویڈیو، بائے بائے جی۔